हमने एक कॉन्सेप्ट को सीखा था और समझा था, और वो कॉन्सेप्ट था कि किस तरह से जन्नत और दोज़ख का कॉन्सेप्ट है, वो किस तरह से ऐसा नहीं है जिस तरह से हम समझते हैं कि यहाँ हमारे पुराने जो कॉन्सेप्ट थे, जो हिंदुइज़्म के कॉन्सेप्ट थे, वो इस्माइली कॉन्सेप्ट कभी भी नहीं थे कि अगर हमने अच्छे काम किए तो दुनिया में अच्छा बन के आ जाएंगे, बुरे काम किए तो दुनिया में बुरा बन के आ जाएंगे। ये हिंदू कॉन्सेप्ट है। उसके बाद जब हम इस्लाम के कॉन्सेप्ट पे आए हैं तो हमने जन्नत और दोज़ख की बात की कि अच्छे काम किए तो जन्नत में जाएंगे और बुरे काम किए तो दोज़ख में जाएंगे। यहाँ तक जो था वो इस्लाम का कॉन्सेप्ट था। इस्माइली कॉन्सेप्ट क्या था? आप देखें कि हिंदू के कॉन्सेप्ट के अंदर भी एक डराना था। क्या डराना था? कि अगर अच्छे काम करोगे तो अच्छे बन के आओगे, बुरे काम करोगे तो बुरे बन के आओगे। यानी कि दुनिया में हम किसी को देखते थे कि वो बीमार है, गरीब है, बुरा है, तो हम अपने दिल में उसको प्री जज करते थे कि ये ज़रूर अपनी पिछली ज़िंदगी में गुनहगार होगा। यहाँ किसी के घर पे बीमार बचा हुआ तो हमने माँ बाप को प्री जज कर लिया कि माँ बाप के गुनाहों की सज़ा है उसको। बच्चा जो है वो माँ बाप के गुनाहों की सज़ा है। नौज़बिल्लाह, ऐसी कोई बात नहीं थी। ये हमारी बहुत बड़ी नादानी थी, गलती थी कि हम इस तरह से लोगों को जज करते थे, जबकि दुनिया के अंदर हर रूह एकदम फ्रेश होकर, पाक होकर आती है दोबारा, और फिर दोबारा से इसका दायरा शुरू होता है। फिर हमने इस्माइली कॉन्सेप्ट के अंदर ये सीखा कि हर शख्स जन्नत में होगा, और ये बड़ा अजीब गरीब कॉन्सेप्ट था कि हर शख्स जन्नत में होगा। और उसके लिए हमने दो लॉजिक सामने रखी थी। एक कि जन्नत के दर्जात होते हैं, हर छोटा दर्जा ऊपर के दर्जे के कंपैरिजन में जन्नत होने के बावजूद भी दोज़ख होगी। दोबारा से इसको करता हूं कि हर शख्स जन्नत में होगा, लेकिन ऊपर की जन्नत के कंपैरिजन में नीचे की जन्नत जो है वो दोज़ख होगी। और ऐसे करते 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 50,000 स्टेप्स हो गए। यहाँ 50,000 जन्नतें होगी, यहाँ पर 50,000 जन्नत के दर्जात हो गए, कहना चाहिए कि जन्नत के इतने दर्जात हो गए जिसकी गिनती 50,000 है। ये 50,000 का रेफरेंस जो है वो सूरह मारिज से आता है। सूरह मारिज जो कुरान के अंदर 70 नंबर की सूरह है, 70, इसकी 4 नंबर की आयत में आपको ये मिल जाएगा। और वहाँ पर कुछ इस तरह से है कि खुदावंद ताला रूहों को दर्जा ब दर्जा बुलंद करता है। अब इमाम का फरमान सुने, इल्म वाली जो रूह होगी वो दर्जा ब दर्जा ऊपर चढ़ेंगी। ये फरमान और ये आयत एक ही है। और एक गिनान, या मोला हूँ चाली चाली थाई की, क्या रे हवे नहीं रहे चला से। ये वो कॉन्सेप्ट है कि जो हमारे पीरों ने हमको दिया, लेकिन चूंकि हम ने इल्म के ऊपर तवज्जो नहीं दी और हम नहीं समझे, तो चूंकि हम इस चीज़ को नहीं समझ पाते हैं, तो हम क्या करते हैं कि हम उसको गलत कॉन्सेप्ट के साथ उसको ले लेते हैं और गलत कॉन्सेप्ट के साथ उसको समझने लगते हैं। जबकि कॉन्सेप्ट जो है वो हमारा इस्माइली होना चाहिए, ना कि हिंदुओं का कॉन्सेप्ट होना चाहिए,
اور ना ही शरीयत का कंसेप्ट होना चाहिए। हिंदुओं के कंसेप्ट के अंदर भी एक डराना था और शरीयत के कंसेप्ट के अंदर भी एक डराना था। क्यों डराना था, ये सवाल हो गया। क्योंकि हम मजहब के अंदर एक बच्चे की मिसाल पढ़ते हैं और बच्चे को चूंकि इल्म नहीं होने की वजह से उसकी तालीमात जो है वो डर से शुरू होती है। जिससे हम बच्चे को डराते हैं कि अंधेरे में आप नहीं निकलना, आपको कोई लेके चले जाएगा, या आप यहाँ पर नहीं जाना, यहाँ पर जो है ना बुरे लोग हैं, यहाँ पर मॉन्स्टर है। वो क्यों डराते हैं हम? ताकि बच्चे की सेफ्टी हो, कि बच्चा इधर उधर ना चला जाए। जब हम मजहब के अंदर बच्चे होते हैं तो याद करें कि जब हम हिंदू से इस्माइली तरीके के अंदर आ रहे थे तो हमारी मिसाल क्या थी? बच्चे की मिसाल थी। जब इस्लाम नया नया आ रहा था, शरीयत थी, तो क्या मिसाल थी हमारी मिसाल बच्चे की थी। तो बच्चे को डराया कि अच्छे काम करोगे तो जन्नत में जाओगे, वरना दोज़ख में जलाया जाएगा। जिस तरह से एक माँ अपने बच्चे को डराती है कि बेटा अगर तुम बुरा बोलोगे मैं तुमको डाम दूंगी, तुम्हारी ज़बान जला दूंगी झूठ बोलोगे तो। लेकिन ऐसा करती नहीं है माँ कभी भी। ये बच्चे को डराना है ताकि वो अच्छे कामों की तरफ राग़िब हो। लेकिन जब बच्चा बड़ा हो जाता है तो फिर उसको हकीकत पता चल जाती है कि मेरी माँ मुझे इसलिए डराती थी ताकि मैं सेफ्टी के अंदर रहूं, मैं इधर उधर ना हो जाऊं, मैं मार्केट में घूम ना जाऊं, किसी मेले के अंदर घूम ना जाऊं मैं। तो माँ बोलती तो मेरे को पकड़ के रखना, हमारा तेरे को लेके चले जाएगा। यही तरीका मजहब के अंदर होता है। लेकिन अगर आज भी हम फेरों के बारे में सोचें कि हम अच्छे काम करेंगे तो अच्छे बन के आएंगे और बुरे काम करेंगे तो बुरे बन के आएंगे, तो फिर हम क्या बोल रहे हैं अपने आप के बारे में? कि हम अभी भी अपने मजहब के अंदर बच्चे हैं। अगर हम बच्चे हैं तो बेशक आप इसी को मानते रहें। अगर आप बोलते नहीं अभी हम बच्चे नहीं हैं, तो फिर क्या होगा? फिर हमको लॉजिक से, इल्म से काम लेना होगा और हमको ऊपर की तरफ आना होगा। जब हम ऊपर की तरफ आते हैं तो इस्माइली तरीके के अंदर इमाम की रहमत को सामने रखते हुए और इल्म को सामने रखते हुए और इस बात को सामने रखते हुए कि अगर हम सब खुदावंद ताला की नफ्स वाहिदा से हैं। नफ्स वाहिदा का रेफरेंस किया है सूरह निसा की नंबर 1, कि अगर हमको सब ने खुदावंद ताला की रूह से पैदा किया, यानी कि एक ही रूह जो आदम के अंदर फूकी गई थी, जो खुदा की खुद की रूह थी, और हम इस दुनिया में सब खुदा की रूह से पैदा होकर आ गए हैं, तो क्या आप खुदा अपनी खुद की रूह को दोज़ख की आग में जलाएगा? या हिंदू कॉन्सेप्ट के मुताबिक अपनी रूह को किसी जानवर में डालेगा, कीड़े मकोड़ों में डालेगा? हरगिज हरगिज नहीं। ये हमारी बचपन की तालीम थी, आज उसको सोचना नादानी होगी। अगर हम अपने मजहब में अभी भी जवान नहीं हो गए हैं तो ठीक है, डराने के लिए वो सही था। लेकिन आज हमारे यहाँ जन्नत का कॉन्सेप्ट है और हर शख्स जन्नत में होगा, हर शख्स। लेकिन जन्नत के अंदर फिर दर्जात है और ये कॉन्सेप्ट इस्माइली कॉन्सेप्ट है सबके लिए, चाहे वो हिंदू हो, यहूदी हो, क्रिश्चियन हो, मजहब रखता हो, मजहब ना रखता हो, बताया ना कि ऊपर वाली जन्नत के मुकाबले इस्माइली हो, और इस्माइली में भी अच्छा इस्माइली हो या बुरा इस्माइली हो, सब जन्नत में हो गए, सब इमाम की जन्नत में हो गए, सब इमाम की जन्नत में हो गए।
اور اس کے اندر 50,000 درجات ہیں، سیڑھی ہے، مقامات ہیں، جرنی ہے. اگر آپ نے برے کام کیے ہوگے تو آپ کو سب سے نیچی جنت میں رکھا جائے گا. اب نیچے کی جنت میں کیا ہے اور کیا نہیں ہے، کیا چیز ہے جو نیچے کی جنت کو دوزخ بناتی ہے اور اوپر کی جنت کو جنت بناتی ہے. اب یہ کوشچن ہو گیا کہ ایک طرف سے وہ جنت ہے اور ایک طرف سے دوزخ ہے. تو اب یہ دیکھیں کہ وہ جنت کیسا ہے اور دوزخ کیسا ہے. دنیا کے کمپیریزن میں وہ جنت ہوگی. کیوں؟ اب وہاں پر اس کو کوئی جسمانی تکلیف نہیں ہے. اچھا. لیکن جب وہ اوپر کی طرف نظر کرے گا، جو اس کو نظر آتی ہوگی دوسری جنت اوپر کی طرف، تو اس کے لیے وہ دوزخ ہوگی. کیوں؟ کہ وہ سوچتا ہوگا کہ کاش میں نے ایک اور اچھا کام کر لیا ہوتا تو میں آج وہاں ہوتا ہوں. اوپر کی جنت میں ہوتا. پھر اوپر کی جو سیکنڈ جنت ہے وہ نیچے کی طرف دیکھ کر شکر کریں گا کہ آج میں جنت میں اس کے کمپیریزن میں. لیکن تھرڈ جنت کی طرف نظر کریں گا تو کیا ہوگا کہ میں نے کاش ایک اور ثواب کر لیا ہوتا تو میں آج تیسرے اسٹیپ کی جنت میں ہوتا. اس کے کمپیریزن میں وہ دوزخ میں ہوگا. اب دوزخ کا عذاب کیسا ہوگا؟ کیا وہ آگ ہوگی وہاں پر؟ اس کو مارا جائے گا، پیٹا جائے گا؟ ہرگز نہیں. اور میں آپ کو پروف کے ساتھ اس کو بتاؤں گا، قرآن کے ریفرنس کے ساتھ. جب کہ وہ اوپر کی طرف دیکھیں گے اور دیکھیں گے کہ کاش میں نے ایک اور اچھا کام کیا ہوتا تو میں جنت میں ہوتا، ان کا یہ سوچنا، ان کا یہ دیکھنا، اس کا یہ ادراک ہونا، وہی اس کے لیے دوزخ ہوگی اور بس یہی اس کی سزا ہوگی. کیا؟ کہ کاش میں نے ایک اور اچھا کام کر لیا ہوتا. اس کی چھوٹی سی دنیا کی مثال لے، ہمارے سمجھنے میں آسانی ہے. جب ہم ٹرین مس کر جاتے ہیں، فلائٹ مس کر جاتے ہیں تو ہم کیا بولتے ہیں؟ کاش میں 1 منٹ جلدی آ گیا ہوتا تو آج میں اس فلائٹ کے اندر ہوتا. اب مجھے ٹکٹ کا خرچہ الگ، 1 دن انتظار کرنا پڑے گا وہ خرچہ الگ، گھر پہ جانا ہوگا، واپس پیکنگ کرنی ہوگی، اور یہ سوچنا اس کے لیے عذاب بن جاتا ہے. اور دنیا کے اندر کا عذاب ابھی بھی آسان ہے. کیوں پتہ ہے؟ کہ دنیا کے اندر جب ہم غمگین ہو جاتے ہیں تو رو لیتے ہیں. جنت میں آپ کے آنسو نہیں ہوگے کہ آپ رو لیں گے، صرف پشیمانی ہوگی. اور دوسری چیز جو جنت میں نہیں ہوگی وہ نیند نہیں ہوگی. جب ہم دنیا میں بہت غمزدہ ہو جاتے ہیں تو کیا کرتے ہیں؟ ہم رو کر سو جاتے ہیں. یہ 2 چیزوں کا سہارا ہوتا ہے ہمارے پاس دنیا کے اندر، اور وہاں پر نیند بھی نہیں ہوگی. تو نہ رونا ہوگا اور نہ ہی نیند ہوگی تو کیا ہوگا؟ صرف کانسٹنٹ پشیمانی، کانسٹنٹ پشیمانی ہوگی. اور یہ پشیمانی آپ کی سزا ہوگی، اور یہی پشیمانی آپ کے گناہوں کو دھو ڈالیں گی. یہ رحمت ہوگی، یہ پشیمانی بھی رحمت ہوگی. ایک طرح سے وہ سزا ہوگی آپ کی. آپ کو کوئی نہیں ہاتھ لگائے گا. اور اس کا ریفرنس دیکھیں، یہ 36 کی 51 اور 53 کی جو آیت ہے کہ کسی شخص پر کچھ بھی ظلم نہ کیا جائے گا. 36 نمبر جو ہے یہ کون سی سورہ ہے؟ سورہ یاسین، یعنی کہ ہارٹ آف قرآن، قرآن کا دل ہے یہ سورہ. اور اس کے اندر آیت نمبر 51 اور 53، کسی پر ذرا برابر بھی ظلم نہیں کیا جائے گا. کوئی آپ کو آگ میں نہیں جلانے والا ہے، کوئی آپ کو مار پیٹ نہیں کرنے والا ہے، کیونکہ امام کی جنت ہے. کی ورڈ کیا تھا؟
یہ امام کی جنت ہوگی، اور وہاں پر آپ کی پشیمانی بھی آپ کے لیے رحمت بن جائیں گی. جب آپ پشیمان ہوگے تو آپ کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے اور آپ کو ایک اسٹیپ اوپر لایا جائے گا. اس طرح سے آپ کے درجات بڑھائے جائیں گے. جب جب آپ کے پیچھے کوئی صلوات پڑھے گا، آپ کی سفارش آئیں گی، آپ کو ایک اسٹیپ اوپر لایا جائے گا، ایک اسٹیپ. اور اس طرح سے کرتے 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 ہر شخص کو معاف کر دیا جائے گا. واپس فرمان پہ آ جائے. قیامت کے دن اسلام کا فرمان ہے کہ قیامت کے دن اس شخص کو بھی معاف کر دیا جائے گا جس نے امام حسین کو قتل کیا تھا. آپ سوچیں کہ جس نے امام کو قتل کیا اس کو بھی معاف کر دیا جائے گا، تو امام کی رحمت کتنی ہوگی. اس کے کمپیریزن میں تو ہم کچھ بھی گناہ نہیں کر رہے ہیں، تو کیا مولا ہم کو معاف نہیں کرے گا؟ ہم کو بھی معاف کرے گا اور ہم کو بھی اپنی جنت میں رکھے گا. اور اگر آپ کو 1 سال پہلے کی کوئی کلاس یاد ہو تو ناچیز نے ایک بات کہی تھی، اگر آپ آج کچھ بھی نہیں کرتے ہیں، جماعت کرنے بھی نہیں جاتے، دعا بھی نہیں پڑھتے ہیں، پھر بھی آپ جنت میں ہوگے، کیونکہ آپ ایک اسماعیلی پیدا ہوئے ہیں، پھر بھی آپ جنت میں ہوگے. سوال میں نے یہ پوچھا تھا 1 سال پہلے کہ آپ کے کون سی جنت میں جانا ہے، آپ کو نیچے کی جنت میں یا اوپر کی جنت میں؟ نیچے کی جنت اور اوپر کی جنت میں جو فرق ہے وہ یہ ہے کہ نیچے کی جنت میں دیدار نہیں ہوگا اور اس کی پشیمانی آپ کو کھائے جاتی ہوگی، آپ کو تکلیف دیتی ہوگی. کیوں؟ کہ آپ مرنے کے باوجود بھی امام کا دیدار نہیں پا رہے ہیں، جبکہ مرنے کے بعد ہم کو اس کے اندر واصل ہونا تھا. ہم خدا کی طرف سے آئے تو خدا کے اندر لوٹنا تھا اور ہم نہیں لوٹ پائے ہیں، اور اس کی پشیمانی وہ ہماری سزا ہے، بس وہ ہماری سزا ہوگی. اب آپ دیکھیں دوسرا ریفرنس، سورہ نمبر 59 آیت نمبر 19-20. اس میں ایک سوال ہے جو ابھی میں نے پوچھا کہ کیا جنتی اور دوزخی ایک جیسے ہو گئے؟ حالانکہ ایک ہی سیڑھی پہ کھڑے ہو گئے، دونوں ایک ہی سیڑھی پہ کھڑے ہو گئے. جس طرح سے یہ سیڑھی آپ دیکھ رہے ہیں سامنے، اگر یہ 15 سیڑھیاں ہیں اوپر جانے کے لیے، تو ایک پہلی سیڑھی پہ کھڑا ہے، دوسرا دوسری سیڑھی پہ کھڑا ہے، تیسرا تیسری سیڑھی پہ کھڑا ہے، سبھی سیڑھی پہ کھڑے ہوئے ہیں. لیکن کیا جنتی اور دوزخی ایک جیسے ہیں؟ نیچے والا اوپر والوں کو دیکھ کر پشیمان ہوگا، اوپر والا نیچے والے کو دیکھ کر خوش ہوگا. کیا کہیں گا کہ شکر میں نے ایک اچھا ثواب کر لیا تھا کہ آج میں دوسری سیڑھی پہ ہوں. اور نیچے والا یہ کہتا کاش میں نے ایک اور اچھا ثواب کر لیا ہوتا تو میں اوپر کی سیڑھی پہ ہوتا. آگے چلیں. اب یہ دو جو لوگ ہیں، جو ایک کہہ رہا ہے کہ شکر میں نے ایک اچھا کام کر لیا تو میں اوپر کی سیڑھی پہ ہوں، اور ایک شخص کہتا ہے کہ کاش میں نے ایک اچھا کام کر لیا تو میں اوپر کی سیڑھی پہ ہوتا. اس کے لیے ایک اور ان کے کمپیریزن میں آیت ہے، 2 آیت کا ریفرنس ہے. پہلی آیت کا ریفرنس ہے سورہ بقرہ کی 207 جی 2 کی 207. کہ کچھ لوگ ہیں جو دنیا کے اندر امام کی خوشی کے لیے اپنی جان تک دے دیتے ہیں اور وہ آخرت کو کما لیتے ہیں. اور اس کے برعکس دوسری آیت ہے اسی سورہ کی آیت نمبر 86، 2 کی 86، سورہ بقرہ کی 86. اور کچھ لوگ ہیں جو آخرت کو بیچ کر دنیا خرید لیتے ہیں. یہ 2 کمپیریزن ہے، اور یہ ہے وہ دوزخی اور جنتی. ایک جو آخرت کے بدلے میں دنیا کو بیچ ڈالتے ہیں، اپنی جان تک قربان کر دیتے ہیں وہ آخرت کو کمانے کے لیے. اور دوسرے ہیں
جو دنیا کو کمانے کے لیے آخرت کو بیچ ڈالتے ہیں، اور یہ پشیمانی ان کو کھائے جاتی ہے جب وہ مر جاتے ہیں، تو کہ کاش میں نے دنیا کو بیچ کر کچھ نیک کام کر کے آخرت کو کمایا ہوتا، لیکن وہ اپنی آخرت کو بیچ کر دنیا کماتے ہیں۔ تو آپ دیکھتے ہیں کہ آج ہم کس طرح سے اس جنت کی بات اور دوزخ کی بات کو سمجھ رہے ہیں جس کو ہم نے پہلے کبھی بھی اس طرح سے نہیں سمجھا تھا۔ ہم نے صرف سنا تھا نام جنت اور دوزخ کا، آج ہم جنت کی شناخت کر رہے ہیں، ہم جنت کو پہچان رہے ہیں۔ ہم کو خوش ہو جانا چاہیے دل کے اندر کہ آج دنیا کے اندر ہم وہ خوش قسمت لوگ ہیں، اور اسماعیلیوں کے اندر ہم وہ خوش قسمت لوگ ہیں جنہوں نے 50 سال تک گنان اور فرمان کو سنا لیکن جنت کو نہیں پہچانا، حالانکہ یہ ساری چیزیں گنان کے اندر، فرمان کے اندر، قرآن کے اندر اور ہمارے پیروں کی کتابوں کے اندر لکھی ہوئی تھی، لیکن آج ہم نے اس کو اچھی طرح سے پہچانا۔ اور جب میں یہ ختم کر لوں تو مجھے امید ہے آپ اچھے سوالات کریں گے تاکہ ہم اس کو اور بھی اچھی طرح پہچانیں، لیکن میرے یہ ختم کرنے کے بعد اب وہ لوگ جو اس دنیا کے اندر سے مر رہے ہوگے، گزر رہے ہوگے، اس وقت کیا ہوتا ہوگا، کیا بات ہو رہی ہوگی، کیسے پتہ چلے گا کہ وہ جنت میں جا رہے ہیں کہ دوزخ میں جا رہے ہیں؟ تو جب ایک شخص موت سے گزر رہا ہوتا ہے، میرے الفاظوں کو غور سے سننا، جو شخص موت سے گزر رہا ہوتا ہے، میں نے نہیں کہا جو مر گیا، کیونکہ ایک موت بھی ایک جرنی ہے، اور وہ جرنی کتنے سیکنڈز کی ہے؟ 1 لمحے کی ہے، 2 لمحے کی ہے، 3 لمحے کی ہے، لیکن جو شخص مر رہا ہے اس کے لیے پوری زندگی ہے۔ وہ موت کا جو لمحہ ہے، موت کا جو سفر ہے، ہمارے نزدیک ہو سکتا ہے وہ 1 سیکنڈ ہو خالی، 2 سیکنڈ ہو خالی، 3 سیکنڈ ہو خالی، ایک لمحہ ہو، لیکن اس کے لیے وہ پوری زندگی کا لمحہ ہوتا ہے، اتنا بڑا لمحہ ہوتا ہے اس کے لیے، اور اس کو ایسا لگتا ہے جیسے میری پوری زندگی گزر گئی اس موت کے اندر، اور وہ اپنے پورے اعمال کو پیدا ہونے سے لے کر اس گھڑی تک جب وہ موت سے گزر رہا ہوتا ہے کو دیکھتا ہے کہ اس نے کیا گناہ کیے ہیں، اور وہ دیکھتا ہے کہ اس نے کیا ثواب کیے ہیں، اور وہ اس کو بھی دیکھتا ہے کہ وہ کون ملک الموت ہے، اس فرشتے کو بھی، ملک الموت کو بھی جانتا ہے وہ، اور جب ملک الموت اس کے سامنے آتا ہے تو وہ اس کو پوچھتا ہے، کیا پوچھتا ہے کہ بھائی تو کون ہے؟ اگر وہ جنتی ہے تو اس کو ملک الموت یہ جواب دیتا ہے کہ میں دنیا میں بھی تمہارا دوست تھا اور آخرت میں بھی میں تمہارا دوست ہوں۔ اگر وہ گنہگار ہے تو بھی اس کو یہی جواب ملتا ہے کہ میں دنیا میں بھی تمہارا دوست تھا، تو گنہگار کا دنیا میں کون دوست ہوتا ہے؟ شیطان، اور آخرت میں بھی میں تمہارا دوست ہوں گا، اور یہی تم کو تکلیف دیتا ہوگا، کیونکہ اچھا ہوگا تو فرشتہ اس کا دوست ہوگا، اور اس کو وہ فرشتہ اسٹیپ بائی اسٹیپ اوپر لے جائے گا اور اس کو اچھی جنت میں لے جائے گا، اور اگر وہ برا ہوگا تو وہ بھی فرشتہ ہوگا لیکن وہ شیطان کی صورت میں ہوگا، اور وہ اس سے ڈرتا ہوگا، خوف زدہ ہوگا، اور وہ اس کو کہیں گا کہ دنیا میں بھی میں تیرے کو ورگلاتا تھا اور آج بھی میں تیرے کو لینے کے لیے آ گیا،
क्योंकि तूने मेरी दोस्ती की थी। शैतान क्या बोलेगा? क्योंकि तूने मेरी दोस्ती की थी, तो मैं तेरा दुनिया में भी दोस्त था, आज भी मैं तेरा दोस्त हूँ। लेकिन जो अच्छा आदमी होगा उसके लिए फरिश्ते होंगे और वो कहते होंगे कि मैं दुनिया में भी तुम्हारा दोस्त था और आज भी मैं तुम्हारा दोस्त हूँ, चलो मेरे साथ, तुमको शादमानी है, रहो इस जन्नत में और खाओ पियो जहां से दिल चाहता है और आराम से इसके अंदर रहो। अब इसका रेफरेंस भी लिख ले आप। पहला रेफरेंस जो था वो 41 की 30 था, जिसमें फरमाया जाता है कि फरिश्ते उनको कहते हैं कि हम दुनिया में भी तुम्हारे दोस्त हैं और आखिरत में भी तुम्हारे दोस्त हो गए। और दूसरा रेफरेंस था 57 की 12, जिसमें वो कहते होंगे आओ और रहो इस जन्नत में और खाओ पियो जहाँ से जो तुम्हारी मर्जी है, और ये हमेशा की जन्नत है तुम्हारे लिए। अब गौर करें अल्फाजों पर, हमेशा की जन्नत है ये तुम्हारे लिए। नो रीइंकार्नेशन, मर के वापस नहीं आ जाना है, कोई दोज़ख नहीं है, कहीं आपको नहीं चलाया जाएगा, हमेशा की जन्नत है तुम्हारे लिए। क्योंकि जन्नत का ड्यूरेशन भी इतना लंबा है। कितना लंबा है जन्नत का ड्यूरेशन? 50,000 साल का है। अब आए अब आगे कि अगर वो नीचे की जन्नत में है तो हर पशेमानी के बाद उसको माफ किया जाएगा और उसको ऊपर के दर्जे में ले जाया जाएगा। फिर वहां से वो दोबारा ऊपर की तरफ देखेगा कि उन्होंने क्या किया। फिर वो उनसे दरखास्त करेगा कि क्या तुम मेरी सिफारिश कर सकते हो? क्या तुम अपने नूर में से मुझे भी कुछ दे सकते हो? इससे क्या पता चला ये बात से कि जन्नती और दोज़खी कितने करीब हो गए, कि जन्नत और दोज़खी कितने करीब हो गए कि दोज़खी जन्नती से पूछ रहे होंगे और दरखास्त कर रहे होंगे। ये मेरे इस बात की दलील में मैं ये बात कर रहा हूं कि जन्नत और दोज़ख एक साथ साथ है, कि दोज़खी जन्नती से ये दरखास्त कर रहे होंगे, अगर करीब हो गए तो दरखास्त करते होंगे ना। अगर जन्नत दूर कहीं होती और नीचे कहीं होती और जन्नत और दूर कहीं ऊपर होती तो एक दूसरे से कैसे बात करते? क्योंकि वो एक ही सीढ़ी में खड़े हुए हैं ना। तो नीचे की सीढ़ी वाला ऊपर की सीढ़ी वाले से कहता है कि भाई तुम अपने नूर से भी मुझे कुछ दे दो। और पता है क्या कहता है? क्या मैं दुनिया में तुम्हारे साथ नहीं होता था? क्या मैं तुम्हारे ही साथ तो जमात में बैठता था? मैं तुम्हारे साथ ही तो काम करता था, मैं तुम्हारा तो दोस्त था, मैं तुम्हारा भाई बहन तो था। तो गिना के याद करें, वहां कोई भाई है ना कोई बहन है, कोई माँ है ना बाप है। वो पता क्या कहेंगे कि जहां से तुमने अपना नूर खोया था, यानी कि जहां पर तुमने अपने सर को उठाया था गुरूर में, और जहां पर तुमने गुनाह किए थे वहां लौट जाओ, याद करो कि तुमने कहां पर अपना नूर खोया था। अब इसकी दुनिया की मिसाल लें। दो शख्स है, एक साथ काम करते हैं, एक फैमिली के दो भाई हैं, एक जमाखाने में दो मोमिन बैठने वाले हैं साथ में। एक कहता है कि मैं मेहनत करके इल्म लूंगा और आगे बढ़ूंगा, खाली ये बात कहता है वो, क्या कि मैं इल्म लूंगा और आगे बढ़ूंगा। पहले एक फरमान, इल्म वाली रूह दर्जा ब दर्जा ऊपर जाती है। और दूसरा शख्स क्या कहता है? मुझे इल्म की कोई जरूरत नहीं है, मैं तो सब कुछ जानता हूं। अब वो शख्स उस शख्स को पूछता होगा और कहता होगा और दरखास्त करता होगा कि मेरे भाई, क्या मैं दुनिया में तुम्हारे साथ नहीं होता था? तुम अपने नूर में से भी मुझे कुछ दे दो। ये नूर क्या है? कि तुम अपने इल्म में से भी मुझे कुछ दे दो। तो वो क्या कहेगा कि याद करो उस दिन को कि जब मैं तुम्हारे पास आया था इल्म देने के लिए और तुमने मुझसे मुंह मोड़ा था, तुमने सरगर्दानी की थी, गुरूर किया था और क्या कहा था? मुझे इल्म की कोई जरूरत नहीं है, मेरे पास बहुत इल्म है।
اب تم وہاں پر لوٹ جاؤ اور یاد کرو اس دن کو. پھر جب وہ پشیمان ہوگا اور یاد کرے گا تو پھر اس کو ایک اسٹیپ اوپر لایا جائے گا اور بس یہی اس کی سزا ہوگی. اور وہ اسٹیپ بائی اسٹیپ. اور یہاں پر جو ایک بات عجیب و غریب ہوگی وہ یہ ہوگی کہ اس نے جو اپنی فری ول سے دنیا میں علم نہیں لیا تھا وہاں پر اس کو زبردستی علم دیا جائے گا اور اس کے پاس کوئی چوائس نہیں ہوگی. تو قرآن کے اندر جو ابھی عزیز بھائی شاید مجھ سے سوال پوچھنے والے تھے کہ ایسا کیوں لکھا ہوا ہے کہ ان کو بالوں سے پکڑ کے گھساٹا جائے گا. یہ ہوگا کہ اس کو زبردستی سے علم دیا جائے گا اب اور اس کے پاس کوئی چوائس نہیں ہوگی. وہاں پر کوئی فری ول نہیں ہوگی اس کی. وہ کہیں بھی بھاگ کر نہیں جا سکے گا اور کہیں پر بھی وہ یہ نہیں کہہ سکے گا کہ میں یہ علم لینے کے لیے تیار نہیں ہوں. اب چوائس ہماری ہے کہ کیا فری ول سے اپنی مرضی سے ہم دنیا میں علم لے کر درجہ بدرجہ دنیا میں ہی اپنی سیڑھیوں کو بلند کر لیتے ہیں یا انتظار کرنا ہے. یقین مانے آپ کہیں نہیں جانے والے ہیں, آنے والے ہیں اسی جنت کے اندر. علم تو لینا ہی ہے آپ کو. آج فری ول سے لے کر اپنے درجات کو بلند کر لے تاکہ کل آپ کسی کو علم دیتے ہو گے جنت کے اندر. یہاں سستی کریں دنیا میں, آخرت کو بیچ ڈالیں, دنیا کما لیں اور پھر وہاں پر 50,000 سال تک علم لینا ہوگا. چوائس ہے 4 دن علم لینا ہے, آگے بڑھنا ہے, یا 50,000 سال تک گھسٹنا ہے. چوائس ہماری ہے, یہ ہماری چوائس ہے. اور یہاں پر ہم اس سوال کے ساتھ اس لیکچر کو یہاں پر ختم کرتے ہیں کہ ہم کو کیا کرنا ہے. اس سوال کے ساتھ ہم اس کو بند کرتے ہیں.